احتجاج پر مجبور لیاری کے عوام حکومت سے ام کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ کراچی پریس کلب کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایک دل جلے نے کیا کہا، آپ کو سنواتے ہیں۔ میں خیال میں مر چکے، بہت مر چکے کہ اب مزید ہم مرنے کو تیار نہیں، نہ خود سے نہ اپنی اولاد سے مرنے کو اب ہم تیار نہیں۔ ہاں تو ہماری بات سن لو اور پہنچا دو، ہم کسی اور سے کوئی بات نہیں کہہ رہے ہیں، نہ کسی گینگ وار سے، نہ کسی پارٹی سے، نہ کسی بیوروکریٹ سے، نہ کسی سیاستدان سے۔ اس تمام چیزوں کا ذمہ دار حاکم، حاکم وقت۔ اس وقت اگر میں مخاطب ہوں تو صرف اور صرف حاکم وقت سے۔ سندھ کے حوالے سے حاکم قائم علی شاہ، تو وفاق کے حوالے سے نواز شریف۔ سن لو، تمہارا حق کے حکومت یہ کہتا ہے کہ مجھے تحفظ دو، میرے جان کو، میرے مال کو، میرے احیال کو، میرے کاروبار کو، میرے عزت نفس کو، میری چادر کو، میری چار دیواری کو۔ یہ حاکم کا حق بنتا ہے میرا اس کے اوپر۔ ہاں اگر وہ یہ حق مجھے دینے سے معذور ہے مصلحتوں کے تحت کسی بھی وجہ سے، تو بہرحال میرا انسان ہونے کا حق اور میرا آئین پاکستان 1973 کا آئین واضح طور پر مجھے یہ حق دیتا ہے کہ میں اپنی جان، اپنی مال، اپنے عیال، اپنے املاک، اپنی عزت، اپنی چادر، چار دیواری کے تحفظ کا پورا پورا حق رکھتا ہوں۔ ہاں اگر حاکم آج کے بعد، سن لو حاکم، تم سے مخاطب ہو کسی اور سے نہیں، آج کے بعد اگر کوئی بے گناہ، میری ماں، میری بہن، میرے بچے، میری اولاد اگر مرا گولی سے یا کہ معاشی طور پر، اس کے ذمہ دار تم۔ ہاں اگر تم وہ تحفظ دینے میں ناکام، تو یقیناً یہ میرا حق ہے کہ کل کو جو میری جان، مال، املاک کا ذمہ دار ہے، اس کے نقصان کا، میں اس کو بیچ چوراہے پہ لٹکاؤں گا۔ اور تم یقیناً مجھے کسی حوالے سے پوچھ نہیں سکو گے، اس لیے کہ تم اپنی ذمہ داری میں ناکام ہو۔